अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज रमज़ान का चौथा दिन है और आज हम चौथे पारे के खुलासे को पढ़ेंगे। चौथे पारे के शुरू में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, तुम इस वक़्त तक भलाई को नहीं पहुँच सकते जब तक इस चीज़ को खर्च नहीं करते जो तुम्हें महबूब है, और जो कुछ तुम खर्च करते हो अल्लाह इसको खूब जानता है। इस आयत के नुज़ूल के बाद सहाबा कराम ने अपने महबूब तरीन माल को भी अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में खर्च करना शुरू कर दिया था। सही बुखारी और सही मुस्लिम में हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन मालिक से मरवी है कि जनाब अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहुत मालदार सहाबी थे। इनका सबसे महबूब माल बेरेहा का बाग था जो मस्जिद नबवी के बिलमुकाबिल था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभार इस बाग में तशरीफ़ लाते और इसका मीठा पानी पीते। जब ये आयत नाज़िल हुई तो उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि मेरा सबसे महबूब माल बेरेहा का बाग है, मैं इसे अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में सदका करता हूँ। इस पारे में अल्लाह ताला ने इस बात का भी ज़िक्र किया कि अल्लाह ताला की इबादत के लिए पहला घर मक्का मुकरमा में तमीर किया गया था और हर साहिब इस्ताअत मुसलमान पर इस घर का हज करना फ़र्ज़ है। और अल्लाह ताला ने ये भी बतला दिया कि जो भी इस घर में दाखिल होता है इसको अमान हासिल हो जाती है। इस बारे में अल्लाह ताला ने इस हकीकत का भी ज़िक्र किया कि अगर अहले ईमान अहले किताब के किसी ग्रोह की आतात इख्तियार करेंगे तो वो इनको ईमान की सरहदों से निकाल कर कुफ्र की हदों में दाखिल कर देंगे। इस बारे में अल्लाह ताला ने तमाम मोमिनों को इस बात की नसीहत की कि इनको अल्लाह तबारक व तआला की रस्सी को मजबूती के साथ थाम लेना चाहिए और तफरीके में नहीं पड़ना चाहिए। अल्लाह ताला की रस्सी से मुराद कुरान मजीद है। अगर तमाम मुसलमान मजबूती से के साथ कुरान पाक को थाम लें तो इनके बाहमी इख्तलाफात आसानी दूर हो सकते हैं। इस बारे में अल्लाह ताला ने इस बात का भी ज़िक्र किया है कि क़यामत के दिन अहले ईमान के चेहरे सफ़ेद और ईमान को ठकराने वालों के चेहरे स्याह होंगे। सफ़ेद चेहरों वाले अल्लाह ताला की रहमतों के मुस्तहिक ठहरेंगे, जबकि स्याह चेहरे वाले अपने कुफ्र की वजह से शदीद अजाब से दोचार होंगे। अल्लाह ताला ने इस पारे में इस बात का भी ज़िक्र किया कि मुसलमान बेहतरीन उम्मत हैं जिनकी ज़िम्मेदारी नेकी का हुक्म देना और बुराई से रोकना है। अगर हम सही मानों में बेहतरीन उम्मत बनना चाहते हैं तो हमें अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर के रास्ते पर चलना चाहिए। इस बारे में अल्लाह ताला ने इस बात का भी ज़िक्र किया कि जब मुसलमानों को कोई तकलीफ़ पहुँचे तो काफ़िर खुश होते हैं और जब इनको कोई खुशी हासिल हो तो काफ़िर गैज़ और गज़ब में मुब्तला हो जाते हैं। अगर मुसलमान सब्र और तकवा का रास्ता इख्तियार करें तो काफ़िरों को कोई खुशी और नाराज़ी मुसलमानों को कोई गजिंद नहीं पहुंचा सकती। इस सूरह मुबारक में अल्लाह तबारक व तआला ने ग़ज़वा बदर का ज़िक्र किया है कि अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वादा किया था कि मुसलमानों की नुसरत के लिए 3000 फरिश्तों को उतारा गया। और इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने ये भी इरशाद फरमाया कि अगर काफ़िर मुसलमानों तक रसाई हासिल कर लेंगे और मुसलमान सब्र व इस्तकामत से इनका मुकाबला करें तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला 5000 फरिश्तों को मुसलमानों की मदद के लिए उतारेगा। सूरह अनफाल में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि मुसलमानों की मदद 1000 फरिश्तों से की जाएगी, जिनके बाद मज़ीद फरिश्ते आएंगे।
اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساتھ ہی یہ بھی فرمایا کہ فرشتوں کی مدد تو ایک خوشخبری ہے اور بشارت ہے، وگرنہ اصل میں تو مدد فرمانے والی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بالا صفات ہے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے ایمان والو، سود در سود کھانے سے جتناب کرو۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو جنت کی طرف تیزی سے بڑھنے کی تلقین کی اور کہا ہے کہ جنت کا عرض زمین اور آسمان کے برابر ہے۔ اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنتی مومنوں کی یہ صفت بیان کی ہے کہ جب ان سے صغیرہ یا کبیرہ گناہوں کا ارتکاب ہو جاتا ہے تو انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف دامنگیر ہو جاتا ہے اور وہ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کون گناہوں کو معاف کر سکتا ہے۔ غزوہ احد میں مسلمانوں کو کفار کے ہاتھوں کافی نقصان اٹھانا پڑا تھا۔ اس نقصان کی وجہ سے مسلمان بہت دکھی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا کہ اگر تمہیں زخم لگا ہے تو تمہاری طرح تمہارے دشمنوں کو بھی زخم لگا ہے، اور ان ایام کو ہم لوگوں کے درمیان بدلتے رہتے ہیں، اور اس ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ مومنوں کو بھی جانچ لیتا ہے اور کئی لوگوں کو شہادت کا منصب بھی عطا فرما دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس فرمان سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ خوشی اور غم، تکلیف اور راحت سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور دنوں کے پھیرنے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تم لوگ اہل کتاب اور مشرکین سے بہت سی ایذا رسانی کی باتیں سنو گے، لیکن تم نے دل گرفتار نہیں ہونا اور صبر اور تقوی کو اختیار کرنا ہے، بے شک یہ بہت بڑا کام ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی کے بارے میں مشرکین عیسائی اور یہودی طرح طرح کی باتیں کرتے رہے، اور ان کے ساتھ ساتھ منافقین کا سردار عبداللہ بن ابی بھی اپنے ساتھیوں کے ہمراہی میں اللہ تعالیٰ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایذا دینے میں مصروف رہا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی مدد فرمائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو ناکام اور نامراد بنا دیا۔ سورہ نساء آل عمران کے بعد سورہ نساء ہے۔ سورہ نساء کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو اس بات کی تلقین کی ہے کہ انہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو اللہ تعالیٰ سے یعنی ڈرنا چاہیے جو ان کا پروردگار ہے، اور اس نے ان کو ایک جان یعنی آدم علیہ السلام سے پیدا کیا اور ان سے ان کی زوجہ کو پیدا کیا اور پھر کثیر تعداد میں مردوں اور عورتوں کو پیدا کیا۔ اس آیت میں اس بات کی طرف توجہ دلائی گئی ہے کہ ذات پات اور برادری وجہ عزت نہیں، اس لیے کہ مسلمان انسانوں کی اصل ایک ہی ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے صنفی بدنامی کو روکنے والے ایک تدبیر بھی بتلائی ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے صنفی بدنامی کو روکنے والی ایک تدبیر بھی بتلائی ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، تم اپنی من پسند 2، 3 یا 4 عورتوں سے نکاح کر سکتے ہو، تاہم اگر تم محسوس کرو کہ تم انصاف نہیں کر سکتے تو ایسی صورت میں ایک ہی کافی ہے۔ اس سورہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے وراثت کے مسائل کو بھی بڑی وضاحت سے بیان کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے والد کی جائیداد میں سے بیٹوں کا بیٹیوں کے مقابلے میں دگنا حصہ رکھا ہے۔ اگر کسی انسان کی صرف بیٹیاں ہیں تو اس صورت میں وہ انسان کی 2/3 جائیداد کی مالک ہوگی، اور اگر صرف ایک بیٹی ہو تو وہ نصف جائیداد کی مالک ہوگی۔ شوہر اپنی بیوی کی جائیداد میں 1/4 حصے کا مالک ہوگا، جبکہ بیوی اپنے شوہر کی جائیداد میں 8ویں حصے کی مالک ہوگی۔ والد اور والدہ کا
اپنے بیٹے کی جائیداد میں چھٹا حصہ ہوگا۔ اسی طرح بے اولاد شخص کی اور جائیداد اس کے بہن بھائیوں میں تقسیم ہوگی۔ جائیداد کی تقسیم سے قبل انسان کی ذمہ واجب الادا قرض کو ادا کرنا چاہیے، اور اگر اس نے کسی کے حق میں کوئی وصیت کی ہو جو 1/3 سے زیادہ نہیں ہو سکتی تو اس کو ادا کرنا چاہیے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے حق مہر کے حوالے سے ارشاد فرمایا ہے کہ انسان اپنی بیوی کو حق مہر کے طور پر خزانہ بھی دے سکتا ہے، اور انسان کے لیے یہ جائز نہیں کہ حق مہر دینے کے بغیر اس کو واپس لینے کی کوشش کرے۔ حکم ہوا کہ حق مہر کم ہو یا زیادہ ادا کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن مجید پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔